अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर और तजिया के साथ मैं हूँ मुज़म्मिल सरवरदी। राय साकिब खलर मेरे साथ हैं और मौलाना फजलुर रहमान साहब आज बहुत गरचे बरसे हैं। उन्होंने कहा कि अगर इन इंतखाबी नताइज को मान लिया जाए तो फिर 9 मई का फ़ौज का बयानिया तो दफन हो गया। लोगों ने 9 मई के ख़िलाफ़ वोट डाल दिया है। उन्होंने नवाज शरीफ को अपोजिशन में बैठने का मशवरा दिया है और साथ साथ कहा है कि अब फैसला पार्लिमान में नहीं सड़कों पर होगा। मौलाना ने ऐसी गुफ्तगू 2018 में भी की थी और वही गुफ्तगू वो 2024 में भी कर रहे हैं। मौलाना की सियासत कितनी कामयाब रही 2018 से 24 तक और 2024 के नताइज मौलाना को क्या पैगाम दे रहे हैं, इस सब पर आज हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू करेंगे। पहले सुनते हैं मौलाना ने कहा क्या है, बात करें। हम कोई पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग और किसी के ताबेदार नहीं है। हम किसी भी पार्टी के साथ कोई इत्तेहादी नहीं है। हमने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हम पार्लियामेंट में तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाएंगे। मैं मुस्लिम लीग नवाज शरीफ को दावत देता हूँ कि वो आएँ और हम मिलकर अपोजिशन में। मौलाना कह रहे हैं हम पार्लियामान में तहफ़्फ़ुज़ात के साथ जाएंगे। 2018 में मौलाना कह रहे थे कि पार्लियामान में जाने की ज़रूरत ही नहीं है, जबकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने उन्हें कहा कि नहीं पार्लियामान में, वो तो हलफ लेने के ही ख़िलाफ़ थे। तो एक तब्दीली तो बड़ी है कि आज मौलाना ने ये नहीं कहा कि हम अपनी सीटों का हलफ नहीं लेंगे, पार्लियामान में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो बात वो 2018 में कर रहे हैं। अब दूसरी बात यह है कि मौलाना के पास इस वक्त जो मौजूदा पोजीशन है इसमें बारगेन करने के लिए है क्या और उनके लूजिंग पॉइंट्स क्या हैं फ्रस्ट्रेशन के। देखें, मौलाना ख़ुद भी बलूचिस्तान में पशीन से मुंतखब हुए हैं, उनका फोकस इस वक्त बलूचिस्तान है। 11 नशिस्तें उनके पास बलूचिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन हुकूमत बनाने के लिए काफ़ी नहीं है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पास 10-10 नशिस्तें हैं। ये बलूचिस्तान असम्बली का मंजरनामा बिल्कुल कौमी असम्बली के मंजरनामा जैसा है कि 3 बड़ी जमातें PTI, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, जो 2 मिल जाएंगी हुकूमत बन जाएगी मरकज़ में। बलूचिस्तान में JUIF, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, जो 2 मिल जाएंगी हुकूमत बन जाएगी। अब मौलाना को ये नज़र आ रहा है कि अगर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मरकज़ में मिल रहे हैं तो बलूचिस्तान में भी मिलेंगे। फिर उनकी तो बलूचिस्तान से भी छुट्टी हो गई। सिस्टम में वो एक वज़ीर आला ले सकते थे, वो भी लेने की पोजीशन में नहीं है। और अगर उन्होंने बलूचिस्तान में भी अपोजिशन में बैठना है तो फिर मरकज़ में भी अपोजिशन में बैठें। जब कोई हुकूमत भी नहीं मिलनी तो फिर मेरा मतलब है कि मरकज़ में हुकूमत में बैठने का क्या फ़ायदा, जब ये जो पार्टियाँ उनको बलूचिस्तान में हुकूमत देने की पोजीशन में नहीं है तो इनको मरकज़ में 2-4 वोट देने की भी क्या ज़रूरत है, फिर बाहर बैठा जाए। तो मेरे ख्याल में क्वाइट लॉजिकल बात वो कर रहे हैं कि जब तक उन्हें बलूचिस्तान की वज़ारत आला की हाँ ना की जाए तब तक वो मरकज़ में अपोजिशन में बैठेंगे, क्योंकि उन्होंने बलूचिस्तान में भी अपोजिशन में बैठना है। तो मुझे लगता है कि मौलाना ने बिल्कुल वही बात की है जिसका सबको अंदाज़ा था कि बलूचिस्तान के बगैर वो मरकज़ में सपोर्ट नहीं करेंगे, और चूँकि बलूचिस्तान की सपोर्ट नहीं दी जा रही तो लिहाजा मरकज़ की सपोर्ट नहीं देंगे। राय, आप तो बिल्कुल मेरे से मुत्तफिक नहीं होंगे। जो आप बात ठीक करते हैं मुझसे बिल्कुल मुत्तफिक। अच्छा, 2 चीज़ें मैं भी हैरान हूँ, आपको बात ठीक करता हूँ ना कभी कभी ठीक भी करते हैं आप। मतलब 2 चीज़ें हैं जिसके ऊपर सोचना चाहिए एट दिस मोमेंट के 4-5 हमारी पाकिस्तान की सियासत के बहुत सीजनड नाम हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब उनमें से एक हैं, अचकज़ई साहब उनमें से एक हैं, जमात इस्लामी के कुछ नाम हैं, एमल वली खान साहब हैं। अब मानिए या ना मानिए, ANP को ज़िंदा करने में एमल साहब का बड़ा हाथ है, रिवाइव करने में बड़ा हाथ है। ये तमाम लोग वो हैं जो PMLN के दोस्तों में गिरदाने जाते रहे 2024 के इलेक्शन से पहले। जमात इस्लामी को जरा निकाल दीजिए, उनका माइल्ड रोल रहा, लेकिन मौलाना हो जाएं, अचकज़ई साहब हो जाएं, एमल वली खान साहब हो जाएं, NP हो जाए, ये लोग PMLN के स्टांस के साथ या एक बड़ी सियासी जमात के साथ खड़े हुए इत्तेहाद में भी रहे माजी के अंदर। क्या हुआ 2024 के इलेक्शन के अंदर कि ये तमाम के तमाम लोग मुस्लिम लीग नून के खिलाफ खड़े हो गए। ये सोचने वाली बात है ना, और ये पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात होते हुए मुस्लिम लीग नून को भी सोचना चाहिए कि एट द सेम टाइम कहीं हम इक़्तिदार की कीमत ये तो नहीं दे रहे कि हम तमाम तर दोस्त जो थे अपने, कि जो मुश्किल वक्त में साथ खड़े होते रहे, हम तमाम के तमाम दोस्तों से हाथ धो बैठे। मौलाना की सबसे बड़ी ताकत क्या है आपको भी पता है, मुझे भी पता है, वो स्ट्रीट पावर है। मौलाना किसी भी टाइम के ऊपर 50,000 लाख बंदा किसी भी सूबे के अंदर लेके जाना चाहें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास वो स्ट्रीट पावर मौजूद है, और हम सब लोग इसके विटनेस हैं। इस्लामाबाद वाला धरना हो जाए या कहीं पर भी किसी बड़ी सियासी जमात को जहाँ लगा कि हम यहाँ परफॉर्म नहीं कर पा रहे स्ट्रीट पावर में, तो मौलाना वाज देयर टू हेल्प देम आउट। अब कहानी क्या है कि मौलाना तो कह रहे हैं कि ऐवानों के अंदर फैसला नहीं हो रहा, तो फिर फैसला कहाँ पर होगा? स्ट्रीट पर होगा। और स्ट्रीट पे होगा तो जो ताकत है मौलाना के पास कि अगर वो कल सुबह 2 लाख बंदा इस्लामाबाद की किसी रोड के ऊपर इकट्ठा करना चाहें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब बिल्कुल कर सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर आकर
کہ جناب والا ایک وہ بندہ جس کے پاس اسٹریٹ پاور بھی ہے اور وہ یہ اب وانگے دول کہہ رہا ہے کہ میں اسٹریٹ پاور شو کروں گا، اور پھر کمزور ترین گورنمنٹ، آپ اس کو مانتے رہیے کہ جو ان کے پاس میجورٹی ہے، ان کے پاس وہ میجورٹی کے بریک ڈاؤن پہ آگے چل کے آتے ہیں پی ایم ایل اور پیپلز پارٹی کے، کہ بہت لمبی چوڑی میجورٹی یا بہت اسٹرانگ پوزیشن کے اندر تو شہباز شریف صاحب گورنمنٹ فارم کرنے نہیں جا رہے. ان تمام تر دوستوں کو گوا کے حلیم پکا لیتے ہو، مطلب بات کر لیں گے شہباز شریف کے بارے، پہلے مولانا سے گل کر، مولانا بیک گراؤنڈ میں یکدم حلیم پکانے لگ جاتا ہے. حلیم نہیں پکانی، حلیم نہیں پکانی. بٹ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این، تو اگر پیپلز پارٹی تو ذمہ داری نہیں لے رہی نا، وہ تو اب مولانا از اے تھریٹ. اچھا اس چیز پہ متفق ہیں، پوری کر لو نا. مولانا از اے تھریٹ. تم نے سارے ٹاپکس نا پہلے سیگمنٹ میں نہ جواب دے دو، وہ بعد میں آنے ہیں. تو پھر میرا مطلب ہے یہاں تو پھر باقی سارے سیگمنٹس میں تم خاموش رہو گے کیونکہ تم نے ساری بات ابھی کر لی ہے. اوکے ٹھیک ہے نا، یہاں اپنی باری پہ بات کرو نا. ابھی ہم مولانا پہ بات کر رہے ہیں، وہی کہہ رہا ہوں کہ مولانا تھریٹ تو ہے نا. اب آپ کی مولانا کی بات مکمل ہو گئی. اوکے اچھا، اب آپ نے کہا کہ جی مولانا مسلم لیگ نون سے ناراض ہے، آپ کا یہ موقف ہے. اب ان کے ساتھ ہی بیٹھے تو ناراض ہیں. میرا موقف 4 سیٹیں تو ہے نا مولانا کی. میرا موقف سن لیں جی. مولانا مسلم لیگ نون سے نہیں ناراض. کس سے ناراض ہیں؟ وہ فوج سے ناراض. آپ میری بات سنیں، کہنے دیں نا. ٹھیک ہے. جب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کا بیانیہ فوج کا دفن ہو گیا، وہ کس کا بیانیہ ہے؟ آئی تھنک ساری سیاسی جماعتوں نے کیش کیا ہے. فوج کا بیانیہ. انہوں نے سب سے زیادہ کیش کیا. 9 مئی کا فوج کا بیانیہ دفن ہو گیا. مسلم لیگ نون نے یہ بیانیہ سب سے زیادہ کیش کیا. سر سب نے کیش کیا. پی ٹی آئی بھی کہتی ہے ہمارا 9 مئی سے نہیں تھا، یہ فالس فلیگ آپریشن ہے. اون کرتے ہیں 9 مئی کو. کوئی بھی اون نہیں کرے گا. اچھا تو بس پھر رہنے دینا، وہ تو سب کو جنہوں نے کیا وہ بھی اون نہیں کرتے تو کسی. اچھا اس کے اوپر جاوید لطیف صاحب کی سٹیٹمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے 9 مئی کے اوپر. اچھا آپ میری بات سے چھوڑیں، جی ابھی ہم مولانا پہ ڈسکس کر رہے ہیں. تو ادھر ادھر نکل جانا ہے. ریلیونٹ سٹیٹمنٹ نہیں، کوئی ریلیونٹ سٹیٹمنٹ نہیں، بہت ریلیونٹ سٹیٹمنٹ ہے وہ. مولانا کی ناراضگی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اوکے. ان کو سیٹیں مسلم لیگ نون نے ہروائی ہیں یا وہ ہارے مسلم لیگ نون. آپ میری بات سمجھ لیں، جواب پوری بات تو کر لینا یار. میں 2.5-3 منٹ تیری بات کو سن ہی نہیں سکتا. تو پورا پی ٹی آئی کا یوتھ ہے جس میں سننے کی صلاحیت نہیں ہے. نون لیگ کو کیسے سنیں؟ نون لیگ کو ٹی وی پہ بھی سنیں، بات تو سنیں، آرام سے سنیں. ہم نے طے کیا ایک دوسرے کی بات آرام سے سنیں. اوکے ٹھیک ہے نا. پہلی بات یہ ہے کہ مولانا یہ الیکشن مسلم لیگ نون نے نہیں کرائے. الیکشن کمیشن نے کرائے. اچھا ایک منٹ، تو مسلم لیگ نون نے تو نہیں ہروایا ہے ملولی خان کو، فضل الرحمان کو، محمود خان اچکزئی کو. ان سب کو مسلم لیگ نون نے نہیں ہرایا اور ان سیاستدانوں کو یہ بات سمجھ. اوکے آپ میری بات سنیں، بچے نہیں بیٹھے تیری طرح کے وہاں. اچھا سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ان کو یہ بات سمجھ ہے کہ انہیں نواز شریف نے الیکشن نہیں ہرایا. اوکے ٹھیک ہے نا. تو جنہوں نے الیکشن ہرایا وہ انہی سے مخاطب ہے، وہ نواز شریف سے مخاطب نہیں ہے. پہلی بات میں آپ کی یہ سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے. یہ ضرور ہے کہ جب یہ سب عمران خان کے خلاف اکٹھے تھے تو وہ کوئی نواز شریف کی حمایت میں اکٹھے نہیں تھے، عمران خان کی مخالفت میں اکٹھے تھے. دیکھیں پالیٹکس میں پالیٹکس میں آپ کی کوئی کامن گراؤنڈ ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا. وہ اس کامن گراؤنڈ میں چونکہ عمران خان صاحب سیاسی تنائی کا شکار تھے، انہوں نے کے پی میں ایم ولی کو بھی مخالف کیا ہوا تھا، انہوں نے کے پی میں مولانا فضل الرحمان کو بھی مخالف کیا ہوا تھا، سراج الحق کو بھی مخالف کیا ہوا تھا، آفتاب شیر ان کی اپنے صوبے میں کسی سے صلح نہیں تھی، تو سب ہی خلاف تھے. تو اس مخالفت کا اگر فائدہ نواز شریف کو ہو رہا تھا تو وہ عمران خان کی حماقت کا فائدہ. مجھے آپ نے بتا دینا کہ ہم ڈن، پھر میں سٹارٹ کروں گا. اس لیے یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب مسلم لیگ نون سے ناراض ہیں، یہ مسلم لیگ نون سے ناراض نہیں ہیں. یہ ضرور ہے کہ اپنا اپنا پاور میں شیئر مانگ رہے ہیں. مولانا، میں نے انٹرو میں کہا، مولانا چیف منسٹر بلوچستان مانگ رہے ہیں. اگر ان کو آج مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی فیصلہ کر لیں کہ ان کو دینی ہے، وہ جمپ کر کے آگے بیٹھ جائیں گے. مسئلہ کیا ہے؟ اور اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ان کو نہیں دینی ہے تو ان کو سوٹ کرتا ہے. کیا ہوگا فیصلہ؟ ویسے کیا ہوگا میرے خیال میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، یہ صدقہ خیرات نہیں ہوتا اقتدار کہ میں تمہیں محبت میں دے دوں. آپ نے اپنی عددی اکثریت پہ سب کچھ حاصل کرنا ہے. آج پیپلز پارٹی کی سیٹیں زیادہ ہوتی ہیں تو وہی وزیر اعظم بنتے ہیں، اس کی زیادہ ہیں اس نے بننا ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ مولانا نے اپنی عددی اکثریت کے مطابق فیصلہ کیا ہے اور گلا ان سے کیا ہے جن سے ان کو گلا ہے. بہرحال سب سے پہلی بات تو ایک چیز کے اوپر آپ اور میں متفق ہیں کہ ان کا ٹھیک فیصلہ تھا اپوزیشن میں بیٹھنے والا. چوائس ہی نہیں ہے ان کے پاس. اوکے ٹھیک ہے. اب یہاں پہ رک جائیں ذرا. مولانا نے ساتھ ہی ساتھ ایک اور کمپلینٹ کی ہے اچکزئی صاحب والی سیٹ کے اوپر. انہوں نے کہا جی مسلم لیگ نون کے وہ صاحب جو امیدوار تھے وہ گھر جا کے سوئے ہوئے تھے اور ان کو اٹھا کے کہا اٹھو بھائی تو جت گئے. تو یہاں پر کمپلینٹ مولانا کس سے کر رہے ہیں؟
कम से जिन्होंने कम जितवाया। रुक जाना एक सेकंड, रुक जाना मुजम्मिल साहब, रुक जाना। फिर आप कहते हैं कि मुझे बोलने नहीं देते तुम, रुक जाए। यहाँ पर इखलाक की जुर्रत मुस्लिम लीग नून में ये होनी चाहिए थी कि जनाबे वाला नहीं, हमारा बंदा तो हारा हुआ है। यहाँ पर अचकज़ई साहब जीते हुए, या वो सालार जई साहब जो थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बैक, वो जीते हुए। मौलाना की सारी कंप्लेंट्स एक जगह पे इकट्ठी हो गई। दैट इज द रीजन कि मौलाना ने इकट्ठे आके वो बॉम्ब फोड़ा। दो आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग कि मौलाना चले जाएंगे ऑपोजिशन के अंदर। मौलाना इज वेरी गुड व्हेन इट कम्स टू बार्गेनिंग। यू नो दैट कि डेमोक्रेसी के अंदर रहते हुए, जमहूरी अमल का हिस्सा रहते हुए, मौलाना हमेशा से बहुत अच्छे बार्गेन करते हैं। तो मुझे था कि उनके पास कम से कम और कुछ नहीं तो 4 चिप्स, उसके बाद स्ट्रीट पावर, और उनकी सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट ही मौलाना का स्ट्रीट पावर है। तो इसके ऊपर वो निगोशिएट करेंगे कहीं पे, बट उन्होंने निगोशिएट किए बगैर क्लियर कट स्टांस ले लिया कि जनाब हम ऑपोजिशन में बैठेंगे। इसका मतलब साथ ये भी है एक और, इसका मतलब साथ ये भी आता है कि वो तमाम लोग कि जिनकी सीटें कम थी, बेशक अलायंसेस बन रही हैं, फेयर एनफ अलायंस में ही गवर्नमेंट बन रही थी, वैसे तो क्लियर कट मेजॉरिटी किसी के पास नहीं थी, तो बाकियों में भी इखलाक की जरूरत होती है कि कहते यार पहले गवर्नमेंट फॉर्मेशन का चांस उनको दें जिनके पास सीटें ज्यादा हैं। शहबाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट आप कोट करेंगे आई, लेकिन वो लेट आई जब पहले जोड़ तोड़ कर लिया हुआ था। एंड में आके कह दिया जी अब अगर आज़ाद हुकूमत बना सकते हो तो बना लें, हमने तो पहले जोड़ तोड़ अगले टॉपिक पर डिस्कस करना है। तुम्हारा यही मसला है कि वो हमने आगे रखा, सारे मसले मेरे हैं, सारे मसले मेरे हैं, मतलब पीपल्स पार्टी और पीटीआई का मसला आगे रखा हुआ है ना। अच्छा, तो वो देखो, मैं फिर आपको ये कह रहा हूँ कि महमूद खान बलूचिस्तान में इलेक्शन मुस्लिम लीग नून ने नहीं कराया भाई। निगरान इखलाक की जरूरत भी नहीं थी तो कह सकते हैं कि नो, वो नो तो कह नहीं सकते। इखलाक की जरूरत तो मेरा मतलब है जब आप जीत जाते हैं, आप जस्टिफाइड जीते हैं। कभी जीतने वाला ये नहीं कहता कि मैं गलत जीता हूँ। जो खुद जीते हुए वो कह रहे हैं, कोई नहीं। लश्करी रईसानी साहब की स्टेटमेंट आपके सामने, उन्होंने कहा जी मुझे कहा गया जितवा रहे हैं आपको। मैंने कहा ना भाई, मैं वोटों से नहीं जीता, मुझे वोट नहीं पड़े। वो नहीं जीते, इखलाक की जरूरत होती, जीते होते तो वो कभी ये बात ना करते। इखलाक की जरूरत होती, वो कहते हैं मेरे पास सबूत मौजूद है। ऐसे सबूत सबके पास, वो अभी आज मैंने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक केस में उन्होंने कहा आपके पास क्या सबूत है, उन्होंने कहा टीवी पर टिकर चले हैं। उन्होंने कहा फिर टीवी पे जाकर अपने टीवी के टिकरों के सबूतों पे अच्छा मैं हम मौलाना को कंक्लूड करते हैं क्योंकि तेरी मेरी को गल मुक्त सकती नहीं। गल नहीं, कोई लॉजिक की बात नहीं है। सवाल ये है, नहीं, अगर आपका ये ख्याल है कि मौलाना कोई लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं, अगर आपका ये कहा है, मैं नहीं कह रहा, उन्होंने खुद कहा है। उन्होंने कोई डेट तो नहीं दी ना, अभी डेट नहीं दी। अच्छा, अभी तो उन्होंने इतना कहा है कि वो असेंबलियों का हलफ उठाने जा रहे हैं। हाँ, ठीक है, ठीक है, और ऐवानों में फैसले नहीं होंगे। अच्छा, वो अब देखा जाएगा कि उन्होंने ये लॉन्ग मार्च वो केपी में हारे हैं तो पेशावर में वजीर आला के दफ्तर के बाहर करना है या इस्लामाबाद में करना है, क्योंकि हारे तो वो केपी में है। ये भी हो सकता है कि वो कहें कि केपी की हुकूमत जो है वो जाली मैंडेट से आई है। आपके लिए बड़ा सॉफ्ट का कॉर्नर था आज मौलाना का। देखे ना, वो ये भी देखे ना, वो हारे केपी में है तो वो ये भी हो सकता है वो केपी की हुकूमत नामंजूर का नारा लगा दें और वो कहें कि पेशावर में मुझे धरना देना चाहिए क्योंकि ये हुकूमत नाजायज़ है। तो आप पॉलिटिक्स की मुख्तलिफ डायमेंशंस को ध्यान में रखें। मौलाना ने मतलब जब पहला भी धरना दिया था इमरान खान के दौर में तो वो H9 से आगे नहीं आए। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ पे तो मुत्तफिक है हम दोनों के, मौलाना ने ठीक डिसीजन लिया। मौलाना के पास ऑप्शन, इखलाकी तौर पे ठीक डिसीजन लिया, पॉलिटिकली भी और इखलाकी तौर पे। पॉलिटिक्स में कोई इखलाकियात नहीं होती। अच्छा, पॉलिटिक्स वो तो मुझे समझ आ रही है कि पॉलिटिक्स जो है इज अ गेम ऑफ रियलिटीज। हकीकत होती है। हकीकत ये है कि मौलाना के पास जब तक बलूचिस्तान की वजारत आला ना मिल जाए उन्हें इस इत्तेहाद में नहीं बैठना चाहिए। उनके बलूचिस्तान के लोग कहेंगे कि आपने हमारा सौदा कर दिया। ठीक है, अगर वो ऊपर 2 वजारतें ले लेते हैं और नीचे बलूचिस्तान की उनकी पूरी पार्लिमानी पार्टी अपोजिशन में बैठी होगी तो वो बलूचिस्तान की पार्लिमानी पार्टी उन्हें कहेगी कि आपने हमारा सौदा कर दिया। जवाब देना, ठीक है ना। लिहाजा और मौलाना जीते भी पशीन से हैं, वो बलूचिस्तान की अपनी पार्लिमानी पार्टी के बहुत ममनून भी हैं। तो इस वक्त उनके पास केपी में वाइंड अप है, एक बलूचिस्तान ही है। ऐसे क्या क्या दिन आ गए मुजम्मिल साहब, देखें ना जो पाकिस्तान की पीडीएम के सरबराह आज खुद अपोजिशन का हिस्सा। सर अब एक बड़ा खूबसूरत सिनेरियो है कि एक बंदा था जिसकी 5 हुकूमतें थी पाकिस्तान। सिनेरियो तो सुन लेना, सिनेरियो तो सुन लेना। इमेजिन कीजिए कि पीडीएम का सरबराह अपोजिशन लीडर शेर अफजल मरवत तहरीक इंसाफ का और मौलाना अपोजिशन बेंचेस पे उसके साथ बैठे हुए। जरा सिनेरियो इमेजिन कीजिए ना कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर क्या शेर अफजल मरवत आ रहा है। ज्यादातर नाम वही चल रहा है, काफी सारे सर्कल में वही नाम बैरिस्टर गौहर मर गए हैं। नहीं, वो मरवत का नाम जरा चल रहा है।
within that party circle, within that party circle मुझे नहीं लगता। अच्छा, अब सूरत हाल ये है कि हम मौलाना को कंक्लूड कर लें। हमारी और आपकी बात यहाँ खत्म हो गई कि वो हमने ब्रेक की तरफ नहीं जाना, हमने ब्रेक की तरफ नहीं जाना, ब्रेक की तरफ नहीं जाना। फिर पूरा सेगमेंट बलोचिस्तान के ऊपर के जब तक मौलाना को बलोचिस्तान की वजारत आला नहीं मिलेगी, उन्हें इस हुकूमती इत्तेहाद। चले आखिरी सवाल मेरा इसके ऊपर, आखिरी सवाल, फिर हम आगे चले जाएंगे, अगले टॉपिक पे चले जाएंगे। इन सब के ऑपोजिशन बेंचेस पे बैठे हुए शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट क्या बड़ी कंफर्टेबल गवर्नमेंट होगी? क्या शहबाज शरीफ साहब बड़े पुरसुकून तरीके से गवर्नमेंट चला लेंगे? अब मैं आप देखेंगे, हम देख तो वही रहे, हम देखें आपके तमाम स्मूथली ये गवर्नमेंट बनी है 48 घंटे में। वैसे माजी को देख के आओ ना, मैं आपके तमाम तर दावे गलत साबित हुए हैं। पोलिंग एजेंट लबने, रिजल्ट लेना कोई बंदा नहीं होएगा, इन्होंने सारियां सीटां हर जानी, जाने 5-7 सीटां होंगी, जान 100 के ऊपर एक पार्टी बैठी हुई है निशान के बगैर, हर चीज के बगैर। मैं आप बेटा, जो सियासत है ना, ये कंपैरेटिव एनालिसिस का खेल है। वैसे तो जिंदगी भी यही चीज है ना, आप अपने कल से आज का तजिया करते हैं, आज से आने वाले कल का तजिया करते हैं। तो मैं कहता था अच्छा, तो तजिया ये है कि जहाँ 2018 में नून लीग थी, आज उससे बेहतर पोजीशन में है। जहाँ 2018 में पीपल्स पार्टी पे पूरी बात करेंगे, जहाँ 2018 में पीपल्स पार्टी थी, आज उससे बेहतर पोजीशन में है। जहाँ 2018 में पीटीआई थी, आज उससे कम तर पोजीशन। केपी में सीटें उनकी बड़ी के कम हुई सर, उनके पंजाब चला गया। अगर उनको रिजर्व सीटें मिल जाती, पंजाब को रिजर्व सीटें मिल जाती, उनकी कम हुई कि बड़ी? पंजाब हाथ से चला गया। अगर उनकी रिजर्व सीटें, मेरी बात सुने, सिर्फ रिजर्व सीटें ऐड कर लेना। केपी तो उनके पास 2013 में भी था, तो कि किसी भी और सियासी जमात के पास कभी क्यों नहीं रहा केपी सेकंड टेन्योर में? क्योंकि एक ही टेन्योर के बाद जमातें आउट होती हैं। पंजाब 2 टेन्योर्स रहे हैं, सिंध 3-4 टेन्योर हो गया। पाकिस्तान केपी की बात देखिए, पॉलिटिक्स हैज न्यू डायमेंशन। जहाँ हमारे यहाँ सूबों में गवर्नमेंटें रिपीट होती हैं, हमारे यहाँ प्राइम मिनिस्टर रिपीट नहीं हुआ। पहले रिपीट कौन थी? नहीं, ये पीपल्स पार्टी 4था टेन्योर ले रही है। नून लीग ने लगातार 3 टेन्योर लिए हैं। केपी स्पेसिफिकली बात यार, पाकिस्तान का हिस्सा है ना। हाँ, तो फिर केपी की बात आप एक सूबे से बात ये ना कहें। हाँ, मैं ये कहता हूँ, पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर रिपीट नहीं हुआ। शहबाज शरीफ पहला प्राइम मिनिस्टर है जो रिपीट हुआ है। कमाल हो गया। जिस तरह जिस कीमत पे बनी है, हमारे यहाँ कभी प्राइम मिनिस्टर 72 साल में रिपीट नहीं हुआ। रिपीट हो रहा है ना, मैंने कुछ चीजें निकाली हैं, आपको सुनाऊंगा। 72 साल में नहीं रिपीट हुआ, तो पहली दफा रिपीट हुआ है। तो हिस्ट्री यहाँ बनी है, वहाँ केपी में नहीं बनी। मैं कुछ चीजें आपको सुनाऊंगा। अच्छा, चले अब हम बात कर लेते हैं जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ की। असल में ना जरा मुतफिक नहीं होना। अच्छा, जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ क्या हुआ? वैसे मेरे पास तो इंसाइड नहीं है, क्यों है? नहीं, आप बड़ा इंसाइडर है। प्रोग्राम के शुरू लो, पीछे से ब्रेक की कॉल आ गई। तेरी दुश्मनी है तेरे साथ प्रोड्यूसर को। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाजरीन। ब्रेक से पहले हम जमात इस्लामी और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो नई तनाज़ा शुरू हुआ है कि तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया कि की हद तक जमात इस्लामी के साथ मिलकर हुकूमत बनाएंगे, लेकिन जमात इस्लामी ने उससे इनकार कर दिया। हालांकि केपी में तो श्योर गवर्नमेंट है पीटीआई की, और अगर उनको पीटीआई को के साथ केपी में शेयर मिलता है तो उन्हें ले लेना चाहिए था, और उस तरह उनकी रिजर्व सीट्स भी वहाँ आ जाती हैं। लेकिन उन्होंने वो लेने से इनकार किया है और कहा है कि हम पीटीआई के साथ सिर्फ केपी की हद तक इत्तेहाद नहीं करेंगे। करना है तो पूरे मुल्क में करें, नहीं तो ना करें, छुट्टी करें। हर कोई पीटीआई ਨੂੰ कह रहा है छुट्टी करें, छुट्टी करें। कोई किसी के साथ बनती भी है इस जमात। लेकिन मैं तो खबर और सुनिया सी कि पीटीआई ने क्या छुट्टी करो, पीपल्स पार्टी ने कहा जी हम उनसे बात करना चाहते, उनकी स्टेटमेंट आ गई कि नहीं भाई धरना गल करनी, जाओ छुट्टी करो। तो कहानी उल्टी नहीं होगी? नहीं, अभी तो जमात इस्लामी की बात करें। तेरा तो मैंने मिसाल दी है, एक मिसाल दी सिर्फ आपको, उन्होंने कहा चलो छुट्टी करो, हम आपसे बात। अच्छा चले, इसका पहले इंसाइडर दे दूं आपको, फिर उसके ऊपर तजिया कर लेते हैं। इंसाइडर ये है जी कि जब ये खबर आई उसके बाद मैंने जमात इस्लामी के जो कुछ लोग हैं उनसे रब्ता किया। मैंने कहा जी क्या चल रहा है, व्हाट नेक्स्ट, के आप लोगों ने डिसाइड कर लिया है कि तहरीक इंसाफ से किसी किस्म का कोई इत्तेहाद नहीं करना। तो मुझे बड़ा सॉफ्ट सी खबर मिली, बड़ी सॉफ्टर कॉर्नर वाली। मुझे उन्होंने कहा कि यार अभी तक के लिए ये तय हुआ है कि या तो पूरे पाकिस्तान में इत्तेहाद करें, अगर पूरे पाकिस्तान में नहीं तो फिर केपी ओनली पे बात आगे नहीं चलेगी। फिर मैंने कहा जी मुझे कैटेगोरिकली बताएं कि आपने इत्तेहाद ख़त्म कर दिया है या अभी कोई मुज़ाकरात या कोई गुंजाइश बाकी है। तो मुझे सेकंड जो पॉइंट था ना, गुंजाइश बाकी वाला, उस पर थोड़ा सा जोर दिया गया। उन्होंने कहा यार तुम लोग ये प्लीज़ पोर्ट्रे, मुझे ये कहा गया जुमला, ये बिल्कुल पोर्ट्रे ना कर देना कि जमात इस्लामी जो उसने बिल्कुल इनकार कर दिया और वी आर नॉट सिटिंग टुगेदर एंड ऑल दैट। तुम हो सकता है कि हमारे मामलात आगे चल पड़े, ये जुमला मुझे एंड में कहा गया, हो सकता है हमारे मामलात आगे
چل پڑے. تو اب ویٹ کرتے ہیں کیونکہ ابھی آئی تھنک جب آپ اور میں شو کر رہے ہیں تو تحریک انصاف کی بھی سی سی کی میٹنگ چل رہی ہے اس ٹائم کے اوپر اور جماعت اسلامی بھی اس کے اوپر عرض کرنے کی اجازت. حکم کیا کریں آپ عرض کیوں کریں گے؟ بیرسٹر سیف صاحب نے کہا ہے کہ جب جماعت اسلامی کی کے پی اسمبلی میں سیٹ ہی کوئی نہیں رہی تو اطاعت کس بات کا. اچھا وہ ابھی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر بات سنیں نا, وہ تیسری بھی ہاتھ سے نکل رہی ہے نا, وہ چھوڑیں, وہ بھی اپڈیٹ ہو جائے گا. فائنل ریزلٹس تو 14 دن میں آنے ہیں نا. اپڈیٹ پوزیشن یہ ہے کہ 2 نکل گئی ہیں, تیسری نکل رہی ہے. کدھر اتحاد کی قیمت نہیں دے رہے, کدھر اتحاد کی قیمت نہیں دے رہے, اتحاد کی قیمت دے رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو میری بات ہوئی ہے, لیکن سیاست جو ہے نا وہ دور اندیشی کا کھیل ہے. ٹھیک ہے, سیاست یہ کھیل نہیں ہے کہ آپ کا سر دیوار میں مچ گیا تو آپ نے کہا ہو میرا سر دیوار میں لگ گیا. آپ کو دیوار نظر آنی چاہیے. ٹھیک ہے, کہ میرا سر اچھا سیاستدان وہ ہے جس کا سر دیوار میں نہ لگے, جس طرح نواز شریف صاحب کا لگ گیا. اچھا آپ میری بات سنیے نا, اگر پی ٹی آئی نے جماعت اسلامی کے ساتھ کوئی ایڈجسٹمنٹ کرنی تھی الیکشن سے پہلے آپ میری بات اچھی اسٹریٹجی, اور الیکشن سے پہلے یہی مخصوص نشستوں کی جو لسٹیں تھی یہ جماعت اسلامی سے دے دینے چاہیے تھے پلان بی کے طور پہ, تاکہ آپ ایک پلان بی کے ساتھ چلتے. ٹھیک ہے, اور آپ یہ سمجھیں کہ بہت بڑی سیاسی حماقت ہو گئی ہے. نہیں ایم ڈبلیو ایم والی آپشن تو ہے نا ان کے پاس. سر ایم ڈبلیو ایم نے 2 نام دیے ہوئے صرف خواتین کی مخصوص نشست پہ. اچھا یہ مطلب آپ اور میں پہلے بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں, وہ آج تک بہت کانفیڈنٹ ہے. وہ تو کہہ رہے تھے ہمارا بلے کا نشان بھی نہیں جائے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جی وہ تو کہہ رہے تھے نا بلے کا نشان نہیں جائے گا. یہاں پر ایک اور آرگیومنٹ جو آپ اور میں نہیں کر رہے جس کے اوپر بات, وہ آرگیومنٹ یہ ہونا چاہیے کہ بیرسٹر گوہر صاحب یا رؤف حسن صاحب جو بھی لیڈ کر رہے ہیں تحریک انصاف کا دس مومنٹ, وہ کیسے اتنے امیچور فیصلے لے لیتے ہیں کہ فیصلہ پہلے لے لیتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں کہ ابھی مذاکرات کر رہے ہیں. اور بھائی تم نے جماعت اسلامی سے ہی بات کرنی ہے, پہلے سٹ ٹوگیدر. ہماری انڈر 19 کھیل رہی ہے, تو انڈر 19 تو یہی کرے گی نا بھائی. پھر یار پالیٹکس کی انڈر 19 پھر کاکھ نہیں پتا سیاست کا. پھر کریڈٹ دینا, پھر کریڈٹ دیں کہ انڈر 19 پرفارم کر رہی ہے. کیا پرفارم کر رہی ہے, کہ پی لے گئے ہر طرف. ابھی تو ملا نہیں نا اجے بھی تانوں ہے کہ نہیں, ابھی بھی ان سیٹوں کے باوجود there are many slips between a lip and a sip والی بات ہوتی ہے کہ گنڈا پور صاحب بطور وزیر آج گرفتار ہی نہ ہو جائیں, نااہل نہ ہو جائیں. میرا مطلب ہے آپ میری بات سنیں. اس کا مطلب ہے کہ جماعت اسلامی اور کے پی میں اگر جماعت اسلامی کے ساتھ نہیں ہوتا تو پی ٹی آئی کے پاس کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے چوز کرنے کی. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں نا, جے یو آئی ایف کے ساتھ نہیں جا سکتے. انڈیپینڈنس بھی تو سی ایم بنا سکتے ہیں. اچھا نہیں, گروپ بھی بنا سکتے ہیں نا, پارٹی نہیں بنا سکتے. اس پر پارٹی ڈسپلن لاگو نہیں ہوگا جب تک آپ پارٹی میں نہیں جائیں گے. آپ پہ پارٹی ڈسپلن لاگو, وہ سی ایم الیکٹ کر سکتے ہیں وہ, لیکن پارٹی کل کو عدم اعتماد میں بھی ووٹ ڈال سکتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, کل کو فنانس بل کے خلاف بھی ووٹ ڈال سکتے ہیں. ان کے وہ ہمیشہ ہی آزاد رہیں گے. ٹھیک ہے, یہ ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں نا, کے پی میں وہ ان کے پاس جے یو آئی ایف کے ساتھ نہیں جا سکتے. آئی تھنک اگر ٹیکنیکلی تو کچھ معاملات اس طرح کے آگے چلائیں تو جا بھی سکتے. پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ نہیں جا سکتے. نہیں جا سکتے, کیسے جا سکتے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں جا سکتے. جانا ہوتا تو مرکز میں نہ جاتے. جماعت اسلامی نے انکار کر دیا, پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے ساتھ نہیں جا سکتے اور اے این پی کے ساتھ نہیں جا سکتے. تو کے پی کے اندر پی ٹی آئی ایک بند گلی میں ہے, ان کے پاس کوئی جماعت ہی موجود نہیں ہے جس کے ساتھ وہ شامل ہو سکے. لیکن آپ یہ سمجھیں, ٹھیک ہے, اگر جماعت اسلامی نے انکار کر دیا ہے اور یہ انکار قائم رہتا ہے, من نہیں لگ رہا ویسے. اچھا یہ گیو اینڈ ٹیک ہے نا, سیاست ہے, گیو اینڈ ٹیک ہے. تھوڑا ریٹ آگے بڑھاؤ تھوڑا. قیمت کتنی بڑی ہے, ان کا نام لینے کی قیمت کتنی بڑی ہے, دینی پڑے گی آپ کو. اچھا آپ میری بات سمجھیں نا, رؤوف حسن کی پریس کانفرنس وہ قیمت نہیں ہے, اس کے لیے تو منصورے کے چکر کاٹنے پڑنے ہیں. ٹھیک ہے, آپ میری بات نہیں سمجھے, آپ اپنے گھر بیٹھ کے اعلان نہیں کر سکتے. جماعت اسلامی نے انکار تھوڑی کیا, ان کو بھی پتا ہے کہ ان کی کتنی ضرورت ہے اس ٹائم کے اوپر. تو اس لیے آپ سمجھیں کہ وہ قیمت ابھی پی ٹی آئی دینے کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ بے لذت گناہ کرنے کے موڈ میں نہیں ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. ٹھیک ہے نا, لہذا جیسے مولانا بلوچستان کے چیف منسٹر سے کام نہیں مان رہے, ایسے ہی جماعت اسلامی کو یہ پتہ ہے کہ ہمارے علاوہ ان کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے, ناک کی لکیریں لگوا لیں گے. اگر پورے پاکستان میں اتحاد ہوتا ہے تو جو نیشنل اسمبلی کی لسٹ انہوں نے ریزرو سیٹوں کی دی تھی وہ بھی ساری آگے, وہ بھی آج. تو اس لیے جماعت اسلامی کو اپنی پولیٹیکل پوزیشن کا اندازہ ہے, شاید پی ٹی آئی کو ان کی پولیٹیکل پوزیشن کا اندازہ نہیں تھا, تو اس لیے ان کا خیال تھا ہم اعلان کریں گے تو جماعت اسلامی والے بھاگ جائیں گے. بھائی وہ سیاسی طور پہ میچور لوگ ہیں. لیکن ابھی سی سی کا چل رہا ہے معاملہ ان کا نا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سی سی جو تھی نا الیکشن سے پہلے ہونی چاہیے تھی. آپ میری بات سمجھیں, یہ فیصلے تو آپ نے پہلے کر کے رکھے ہونے چاہیے تھے. تو یہ فیصلے انہوں نے بر وقت نہیں کیے جس کی آج وہ قیمت اٹھا رہی ہیں.
ورنہ سب سے بڑی بات تو یہ نا کہ وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے ایڈجسٹمنٹ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہو تو ریزرو سیٹیں بھی لے گئے ہوتے ہیں. آج حکومت بنا رہے ہوتے ہیں, آج حکومت کمفرٹیبلی مرکز کی بھی بنا رہے ہوتے ہیں, پنجاب میں بھی اس پوزیشن میں ہوتے ہیں کہ کسی کے ساتھ لے دے کر کے بیٹھ کے پنجاب میں جو ہے نا میں نہ مانوں اور میں کہ کلہ ہی کافی ہیں, اس نے ڈبو دیا تحریک انصاف. لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ ان کا ووٹ بینک بڑا ہے. دیکھیں نا 1 کروڑ 93 لاکھ سے زیادہ ووٹ پڑے ان سارے حالات کے اندر, 1 کروڑ 93 لاکھ سے زیادہ ووٹ پڑا ہے. پھر آپ وہی کہیں گے کہ سیاست صرف پاور میں آنے کا نام ہے, پھر آپ کا وہی آ جائے گا کامنٹ. دیکھو نا انقلاب ان سے آیا نہیں 9 مئی کو, تو اب طاقت ہی تھی نا. ووٹاں نال آ گیا نا, ووٹاں نال آ گیا نا انقلاب. نہیں ووٹاں سے بھی نہیں آیا نا, ووٹوں سے بھی نہیں آیا. اب رہ گیا مجلس وحدت المسلمین, ان کے پاس صرف مرکز اور پنجاب کی آپشن. ٹھیک ہے نا. اور اس میں جو میری اطلاع ہے مجلس وحدت المسلمین نے خواتین کی مخصوص نشستوں پر صرف 2 نام, کرک والی ایک سیٹ ان کی اپنی نیشنل اسمبلی کی, اور 2 نام دیے ہوئے ہیں. اگر ان کی کوئی پہلے انڈرسٹینڈنگ موجود ہوتی ہے MWM کے ساتھ تو وہ نام ہی وہاں سے آگے ہوتے سارے. آپ سمجھیں, انہوں نے نام بھی نہیں وہاں سے بھجوائے. جو میری الیکشن کمیشن سے بات ہے, نئی لسٹ نہیں دی جا سکتی. آپ نے وہ پہلے بھی بتایا, تو اس کا مطلب ہے کہ مخصوص 2 چیزیں, 2 اینگل اس کے. اب ایک اینگل تو ایک تو کلیئرٹی ہم سب کو آ جانی چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف 2 کہ وہ بھی بڑا پرسسٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم مرکز کی حکومت بھی بنائیں گے, پنجاب میں بنائیں گے, KP میں بنائیں گے. لیکن جو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ اس طرح تو مرکز میں حکومت نہیں بن رہی. وہ آپ مجھے بتا رہے تھے عمر ایوب صاحب نے کہا 2 دن میں بنا لیں گے. انہوں نے کہا جی 2 دنوں کے اندر مرکز بھی بنائیں گے, پنجاب بھی اور KP بھی بنا سکتے ہیں اگر وہ پیپل پارٹی کو ہاں کہہ دیں. وہ تو بہترین آپشن تھی نا ان کے پاس ایٹ دیٹ ٹائم, لیکن انہوں نے اپنا پولیٹیکل کیپٹل ضائع نہیں کیا, انہوں نے وہ آپشن کیش آؤٹ نہیں کی, بلکہ زرداری صاحب کی بےزتی کرنی شروع کر دی ہے. ہاں وہ اب دونوں طرف سے حملے ہو رہے ہیں. اب دونوں پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے. نہیں پر وہ شروع تو شیر افضل مروت نے کیا نا. دونوں طرف سے یہ وہی ایگزیکٹ وہی سٹیٹمنٹس ہیں نا جو بلاول صاحب اور شہباز صاحب ایک دوسرے کے بارے میں. لیکن شہباز صاحب جواب نہیں دے رہے تھے. بلاول صاحب اٹیک کر رہے تھے. وہ بہت شہباز صاحب کو پتا تھا میں نے وزیر اعظم بننا ہے, میں نے ووٹ لینا ہے, میں نے جواب نہیں دینا. آپ میری بات سنیں, اسے کہتے ہیں مائلڈ. آپ خود ہی کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ ہم نے وزیر اعظم بننا ہے, ہمیں ضرورت پڑنی ہے. ان کو میں یہی تو کہہ رہا ہوں, تحریک انصاف کو کاکھ نہیں پتا تھا کہ ان کو الیکشن کے بعد کس کی ضرورت پڑنی ہے. ان سٹیٹمنٹس کا مطلب سمجھیے نا, ڈی کوڈ کیجئے. مجھے لگتا ہے کہ وہ ذہنی طور پہ مان گئے ہیں کہ ہم اپوزیشن کا حصہ ہیں. ہم نے پتہ نہیں, بہرحال بریک لینی ہے, بریک سے واپس آتے ہیں, اگلے سیگمنٹ پہ بات کریں. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. رائے آپ کا پسندیدہ ٹاپک کیا؟ نواز شریف صاحب. نواز شریف, وہ کہتے ہیں I love you love me, do you love me, I love you too. میاں صاحب کو کیا ہوا, do you love me, do you love me کرتے ہی پھر خود ہی گھر آپ سے بات کر رہے ہیں. انہوں نے کون سا میرا مطلب ہے کہ میں کسی خاتون کا نام نہیں لینا چاہتا کہ اس کو کہا ہے عمران خان کی طرح. انہوں نے پاکستان کی عوام کو کہا ہے. آپ کے لیے نکال کے رکھی تھی میں نے کہا آج کے شو میں نے مزمل صاحب کو ضرور چلیں ٹھیک مقرر. ناصر بٹ صاحب کو پتہ ہے آپ کو, وہ لندن والے ناصر بٹ صاحب پتہ ہے نا آپ کو؟ مجھے پتہ ہے. ہاں, ناصر بٹ صاحب کہتے ہیں آج میری آنکھوں میں آنسو ہیں, ہم نے نواز شریف سے وفا نہیں کی. اچھا ناصر بٹ صاحب کہتے ہیں, ٹھیک ہے جی. آگے چلیں تو آگے آپ کو پتا ہوگا وہ راشد نصر اللہ صاحب بھی ایک نوجوان ہے, میاں صاحب کے سٹاف کا حصہ ہیں, جو لندن سے ساتھ آئے تھے میاں صاحب کے. میاں راشد نصر اللہ صاحب کہتے ہیں کوئی رہ تو نہیں گیا کہ جس نے اس وقت کے ولی کو زخم نہ دیا. ٹھیک ہے جی, ابھی یہاں پہ کہانی ختم نہیں ہوئی, آگے چلتے ہیں, جاری رکھیں. مقرر. میاں جاوید لطیف صاحب, میاں جاوید لطیف صاحب وداؤٹ پورٹ فولیو جو منسٹر تھے 16 مہینے کے اندر, وداؤٹ پورٹ فولیو وزیر تھے جو, وہ کہتے ہیں ہم شرمندہ ہیں کہ ہم آپ کے بیانیے کے ساتھ انصاف نہیں کر سکے. ہم آپ کے ساتھ ہونے والے ظلم اور زیادتیوں ناانصافیوں کا بدلہ نہ چکا سکے. کیوں ہے میاں صاحب اپنے لوگ کہہ رہے ہیں میاں صاحب زیادتی ہوگی, کیا ہوا میاں صاحب کے ساتھ؟ آپ تو کہتے ہیں حکومت بنا رہے ہیں, 2/3 لے کے ساتھ آ رہے ہیں, میجورٹی میں آ گئے, دیکھیں جی ان کے کولیشن میں آ کے پی ایم اپنی بیچاری چیخیں نکل رہی ہیں اور کہتے ہیں نواز شریف صاحب کے ساتھ زیادتی ہوگی بڑی. کیا ہوا نواز شریف صاحب کے ساتھ؟ کی پارٹی چاہتی تھی کہ وہ وزیر اعظم بنے, اس میں ایسی کیا بات ہے؟ ایک پارٹی جو ہے وہ اپنے لیڈر کو چاہتی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ شہباز شریف صاحب اس پارٹی کے نہیں ہیں. نہیں تو شہباز شریف کو نواز شریف نے نامزد کیا ہے. ہاں تو پھر اتنا رونق جس چیز کیا, پھر چیخیں کڑی. افسوس ہے اس بات پر, لوگوں کو اس بات پر. مجھے نہیں ہے, بڑا محتاط ہو گیا, آپ نے جواب دیا سوچ کے نہیں مجھے نہیں ہے. اس کی وجہ ہے ورنہ شہباز شریف میں بلیو کرتا ہوں کہ سیاستدان کے 100 جنم ہوتے. ہاں ٹھیک ہے, جب تک وہ زندہ ہے اس کی سیاست وہ کسی نہ کسی رخ میں ٹائم ٹو ٹائم. ٹھیک ہے, نواز شریف کو 2002 کے الیکشنز میں آپ نے نااہل کیا ہوا تھا,
اس کی سیاست ختم نہیں ہوئی. 2008 کے الیکشن میں وہ نااہل تھا, وہ سیاست ختم نہیں ہوئی. یہ تو میں کہتا ہوں 2018 کے الیکشن میں نااہل ہے, سیاست ختم نہیں ہوئی. اگر وہ سیاستدان ہے, شرط ہے کہ اگر وہ سیاستدان ہے, ٹھیک ہے, اگر وہ سیاستدان نہیں ہے تو پھر اور بات ہے. وہ اپنی گاڑی 180 کی رفتار پہ جا کے دیوار میں مار دے گا, سیاستدان نہیں مارتا. میاں صاحب نے مار دی ویسے, نہیں ماری. میاں صاحب نے 2002 میں بھی راستہ بنایا, تو باہر سے بیٹھ کے 2008 میں بھی بنایا, 18 میں بھی بنایا, 13 میں بھی بنایا, 24 میں بھی جو بنایا. بیچارے 93 سے اب تک نیریٹو بناتے آئے تھے, الیکشن کے چکر میں اپنا بیانیہ جدوجہد کا نام ہے, اپنا ایک بیانیہ بڑا غرق کر کے رکھ دیا ایک الیکشن کے پیچھے آ کے میاں صاحب نے, اور اسی کی قیمت دے رہے ہیں. اچھا ایک بات بتائیں مجھے, آن لائن شاپنگ کرتے ہیں؟ آن لائن شاپنگ کرتے ہیں؟ کوئی نہ کوئی چیز بندہ منگا لیتا ہے, بچے منگاتے ہوں گے, بھابھی منگاتے ہوں گے ڈیفینیٹلی. کتنی دفعہ ہوتا ہے کہ بندہ آرڈر کچھ کرتا ہے, آگے سے نکل کچھ اور آتا ہے. ادھر آرڈر کیا تھا ملک کو نواز دو, وہ نکلیا کہ یہ ملک کو شہباز آ گیا, اور اب اپنی پارٹی پی ایم لیکن سر پکڑ کے بیٹھی ہے, کیوں بھائی ہم تو نواز شریف چاہ رہے تھے. ایک منٹ, اگر نواز شریف واپس نہ آتا تو مسلم لیگ نون اتنی بڑی انتخابی مہم نہیں چلا سکتی. اتنی بڑی جو بھی انہوں نے پھر آپ کہتے ہیں, آپ ہی کہتے ہیں کہ انہوں نے انتخابی مہم چلائی نہیں, بہت اینڈ میں جو بھی انتخابی مہم چلائی, جلسے کیے, جتنے بھی کیے, ہمارا یہ ہو سکتا ہے کم کیے. اوکے, یہی ہے نا کرائٹیریا کہ وہ اس سے زیادہ کر سکتے تھے. ٹھیک ہے, جتنی بھی کیے وہ ووٹ بینک نواز شریف کا تھا. اچھا اب یہاں پہ رک جائیے ایک سیکنڈ, مجھے ایڈ کرنے دیں اس جملے کے اندر. اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف کے آنے سے پہلے مسلم لیگ نون کے بہت برے حالات تھے. ہاں یقیناً تھے, آنے سے ایک جوبیلنس آئی, ووٹر اکٹھا ہوا. وجہ کیا تھی؟ کارکن میں برے حالات ہونے کی وجہ کیا تھی؟ اب یہ نہ کہیے گا کہ عمران خان نے پرچے نواز شریف کا ایگزائل بھی ایک وجہ تھی. لیڈر جس کا ووٹ بینک ہے وہ موجود نہیں تھا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, اگر آج عمران خان باہر ہو تو پی ٹی آئی کی کیا حالت ہو؟ آپ تو کہتے حالت ہے کہ پارٹی ختم ہو گئی. نہیں, اگر عمران خان باہر ہو, باہر جلد سے جلوس کر رہا ہوتا تو آئی تھنک اس سے زیادہ سیٹیں دیتا, اس سے کئی گنا زیادہ. تو لیڈر کے نہ ہونے کا نقصان ہوتا ہے. ہوا تو نون لیگ کو بھی ہوا جب ان کا لیڈر نہیں تھا. لیکن آپ نے ان کا لیڈر 2017 سے باہر رکھا ہوا. لیڈر کیوں گیا تھا؟ سر دیکھیں وہ اس پہ الگ پروگرام کر لیں گے. ایگزائل کیوں کہتے ہیں آپ؟ ایگزائل ہی تھا. کس چیز کا ایگزائل تھا؟ وہ کہتے ہیں میں علاج کرانے گیا تھا. ایگزائل ہی تھا. وہ کہتے ہیں میرے پلیٹلیٹس کم ہو گئے. پارٹی کا موقف تو دینا نہیں چاہتا, لیکن وہ بھائی جان. اچھا اب ہم اگلے ٹاپک پہ جانے ہیں. میرا یہ موقف نہیں, مطلب پہلے کنکلوڈ کریں. وہ خود بار بار کہتے ہیں کہ بھائی پلیٹلیٹس کم تھے, پلیٹلیٹس کم تھے. ابھی بھائی وہ تو عمران خان کہتے ہیں نا پلیٹلیٹس کم تھے, ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا پلیٹلیٹس کم تھے. وہ تو میرا مطلب ہے کہ حکومت عمران خان نے کہا کہ پلیٹلیٹس کم. شہباز صاحب کہتے ہیں پیلٹس کم تھے. نہیں, وہ تو حکومت عمران خان نے کہا کہ پلیٹلیٹس کم تھے. تو پھر ایگزائل کیوں کہتے ہیں اس کو؟ ماننے کے عام بیماری وہ 50 روپے کا جو اسٹار تھا وہ کہانی ساری ماننے سے کہ عوام صورتحال یہ ہے کہ اگلے 5 سال وہ اس ملک میں سیاست کریں گے, پبلک پالیٹکس. کون؟ نواز شریف صاحب. اچھا اس پہ میں آپ کی کل کی ایک بات سے تھوڑا سا متفق ہوں, وہ یہ کہ وہ سی ایم آفس میں بیٹھ کے مریم نواز کو گائیڈ کریں گے. وہ پی ایم آفس میں بھی بیٹھے آپ کو نظر آئیں گے, وہ قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے بھی نظر آئیں گے, وہ قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے, اور وہ پاکستان میں ہر جگہ مسلم لیگ نون کے جلسوں سے خطاب کرتے بھی نظر آئیں گے. یہ تمام سٹیٹمنٹس پڑھنے سے پہلے آپ کے اس ویو پوائنٹ سے 100% متفق تھا. آپ چھوڑیں, آج تو ٹویٹر ٹرینڈ کر رہا تھا نا نواز شریف. نہیں, یہ جو پھر میں نے نہیں, آپ نے ٹویٹر ٹرینڈ نہیں دیکھا. اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ ٹویٹر کی لوگ نواز شریف کی محبت میں آج تو ٹویٹر پہ رو ہی رہے تھے نا. آپ مانیں ہم کیوں بات کریں ٹویٹر کی؟ آپ کہتے ہیں ٹویٹر فیس بک یہ چیزیں ہی کو نہیں ہے, ہم اس کے اوپر بات ہی نہیں کریں. لیکن ابھی تو آپ کوٹ کر رہے تھے نا, میں تو نہیں کر رہا. میں نے کوئی ان کو دلیل کے طور پہ یوز کیا, آپ کی دلیل کا جواب دیا. میں نے ٹویٹر سے ہی پڑھ رہے تھے نا یار, تمہارے پاس کون سا تھا. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کی سیاست اگلے 5 سال میں مزید جوبن پکڑے گی. اللہ اکبر. ان کے پاس پارٹی کو ری آرگنائز کرنے کے لیے مسلم لیگ نون کے آج آپ کو پتا ہے گیس 67% مہنگی ہو گئی ہے, وہ سب کچھ ڈیزل مہنگا ہونے جا رہا ہے. وہ پاکستان کے مسائل اپنی جگہ ہے, لیکن آپ کو ایک بہت ہی مختلف نواز شریف اگلے 5 سال میں نظر آئے گا. اور کتنا مختلف ہونا ہے بہت مختلف, اتنا مختلف ہو گیا. آپ نے اس کی 5 سال یہاں ٹکر نہیں چل سکتے تھے, بند تھا. ابھی اسے بات, لیکن چلو وقت ختم ہو گیا. اب نیکسٹ ویک سے ملیں گے, اگلے ہفتے رائے ثاقب کھرل سے دوبارہ اختلاف رائے کریں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ.